بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزیز بچو، قرآن مجید وہ مقدس کتاب ہے جس کی تلاوت عظیم اجر و ثواب کا باعث ہے. اس کا ایک حرف پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں. اٹکنے والوں کو مشقت کی وجہ سے دگنی نیکیاں عطا ہوتی ہیں، اور ماہر قرآن کو قیامت کے دن مقرر فرشتوں کی صف میں کھڑا کیا جائے گا. قرآن مجید اپنے پڑھنے والوں کے لیے قیامت کے دن سفارشی بن کر آئے گا. تلاوت قرآن کا بھرپور اجر و ثواب اس امر پر موقوف ہے کہ تلاوت پورے قواعد و ضوابط اور اصول و آداب کے ساتھ کی جائے. قرآن مجید کی تلاوت صحیح تلفظ کے ساتھ کرنے کو تجوید کہتے ہیں، اور تجوید دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ تلاوت کا ہی ایک نام ہے. ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ تلاوت کے مطابق کرے. تو آئیے پہلے تجویدی قاعدہ سیکھیے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا پڑھنا آسان ہو جائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن حروف مفردات کی ادائیگی کی پہچان. حروف مفردات کہنے کو تو یہ الف، با، تا اور سا ہیں، مگر قرآن مجید کا صحیح تلفظ اور لب و لہجہ کی بنیاد انہی حروف کی درست ادائیگی پر موقوف ہے. لہذا ان حرفوں کو صحیح تلفظ اور درست ادائیگی کے ساتھ پڑھنے پر جس کو جتنی قدرت حاصل ہو جائے گی تو وہ اتنے ہی آسانی سے قرآن مجید کے صحیح تلفظ کو پا لے گا انشاء اللہ تعالی. حروف مفردات کو کھینچنے یا نہ کھینچنے کے لحاظ سے طریقہ یہ ہوگا کہ جس حرف کی آواز کے دو حرف ہوں اسے تھوڑا سا کھینچ کر پڑھیں، جیسے با، تا، سا، اور جس حرف کی آواز کے تین حرف ہوں اسے دو گنا کھینچ کر پڑھیں، جیسے جیم، عین، نون، اور الف اور حمزہ کو بغیر کھینچے پڑھیں. ان کو کھینچ کر الف، حمزہ نہ پڑھیں. آئیے قرآن حروف مفردات کی صحیح تلفظ کے ساتھ مشق کیجیے، اور ہر حرف کی ادائیگی کے نقشہ پر توجہ مرکوز کیجیے. الف کی ادائیگی میں آ کو بغیر کھینچے لی کو فا کے ساتھ فوراً ملائیں، یعنی
ألف ألف ألف. آئیے مشق کیجیے. ألف ألف ألف. باقی ادائیگی میں ہونٹوں کے گیلے حصے کو سختی سے ملا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی با با با. آئیے مشق کیجیے. با با با. تا کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کی جڑ سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی تا تا تا. آئیے مشق کیجیے. تا تا تا. تھا کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی سا سا سا. آئیے مشق کیجیے. سا سا سا. جیم کی ادائیگی میں زبان کے درمیان کو تالو کے ساتھ سختی سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی جیم جیم جیم. آئیے مشق کیجیے. جیم جیم جیم. ہا کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو حلق کی طرف مضبوطی سے دباتے ہوئے باریک اور رگڑ کھاتی سانس میں پڑھیں، یعنی ہا ہا ہا. آئیے مشق کیجیے. ہا ہا ہا. خ کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی خ خ خ. آئیے مشق کیجیے. خ خ خ. دال کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کی جڑ سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی دال دال دال. آئیے مشق کیجیے. دال دال دال. دال کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا کر
باریک آواز میں پڑھیں، یعنی ذال ذال ذال. آئیے مشق کیجیے ذال ذال ذال. را کی ادائیگی میں زبان کی نوک کی پشت کو اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی را را را. آئیے مشق کیجیے را را را. زا کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے کناروں سے مضبوطی سے لگا کر باریک اور سیٹی جیسی آواز میں پڑھیں، یعنی ز ز ز. آئیے مشق کیجیے ز ز ز. سین کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے کناروں سے مضبوطی سے لگا کر باریک اور سیٹی جیسی آواز میں پڑھیں، یعنی سین سین سین. آئیے مشق کیجیے سین سین سین. شین کی ادائیگی میں زبان کے درمیان کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے باریک اور پھیلتی ہوئی آواز میں پڑھیں، یعنی شین شین شین. آئیے مشق کیجیے شین شین شین. صاد کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے کناروں سے مضبوطی سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی اور سیٹی جیسی آواز میں پڑھیں، یعنی صاد صاد صاد. آئیے مشق کیجیے صاد صاد صاد. واد کی ادائیگی میں زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے زبان کے موٹے کنارے کو اوپر والی داڑھوں کی جڑ پر آہستہ آہستہ نرمی سے لگا کر خوب موٹی اور دراز آواز میں پڑھیں، یعنی واد واد واد. آئیے مشق کیجیے واد واد.
طا کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کی جڑ سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی پا پا پا. آئیے مشق کیجیے. پا پا پا. وا کی ادائیگی میں زبان کی نوک کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی وہ وہ وہ. آئیے مشق کیجیے. وہ وہ وہ. عین کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو حلق کی طرف مضبوطی سے دباتے ہوئے باریک اور رگڑ کھاتی آواز میں پڑھیں، یعنی عین عین عین. آئیے مشق کیجیے. عین عین عین. غین کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی غین غین غین. آئیے مشق کیجیے. غین غین غین. فا کی ادائیگی میں سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے سروں کو نچلے ہونٹ کے گیلے حصہ پر لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی فا فا فا. آئیے مشق کیجیے. فا فا فا. قاف کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو کوے کے متصل تالو پر لگا کر موٹی آواز میں پڑھیں، یعنی قاف قاف قاف. آئیے مشق کیجیے. قاف قاف قاف. کاف کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو کوے کے قریب تالو پر لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی کاف کاف کاف. آئیے مشق کیجیے. کاف کاف کاف. لام کی ادائیگی میں زبان کے باریک کنارے کو اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی
لام لام لام. آئیے مشق کیجئے. لام لام لام. میم کی ادائیگی میں ہونٹوں کے خشک حصے کو قدر نرمی سے ملا کر باریک آواز میں پڑھیں، یعنی میم میم میم. آئیے مشق کیجئے. میم میم میم. نون کی ادائیگی میں زبان کے باریک کنارے کو اوپر والے دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر ہونٹوں کو چونچ کی مانند گول کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی نون نون نون. آئیے مشق کیجئے. نون نون نون. واو کی ادائیگی میں ہونٹوں کو گول کرتے ہوئے اوپر کی جانب کھول کر درمیانی سی مد کریں اور پھر سے ہونٹوں کو چونچ کی مانند گول کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی واو واو واو. آئیے مشق کیجئے. واو واو واو. ہا کی ادائیگی میں زبان کی جڑ کو حلق کی طرف دبائے بغیر باریک اور بغیر رگڑ کھاتی سانس میں پڑھیں، یعنی ہا ہا ہا. آئیے مشق کیجئے. ہا ہا ہا. حمزہ کی ادائیگی میں ہا کو بغیر کھینچے میم کے ساتھ ملائیں اور میم میں آواز کو لمبا نہ کریں، یعنی حمزہ حمزہ حمزہ. آئیے مشق کیجئے. حمزہ حمزہ حمزہ. یا کی ادائیگی میں زبان کے درمیان کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے باریک آواز میں پڑھیں، یعنی یا یا یا. آئیے مشق کیجئے. یا یا یا. پیارے بچوں، قرآنی حروف مفردات کی صحیح ادائیگی کی دوبارہ مشق کیجئے. الف الف الف. با با
با تا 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 ثا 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 جيم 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 حا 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 خا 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 دال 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 ذال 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 را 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 زا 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 سين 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 شين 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 صاد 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 ضاد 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 طاء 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 ظاء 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 عين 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 غين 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 فا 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم ميم ميم
نون نون واو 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 ها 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 همزة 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 يا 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 پیارے بچوں، قرآن کریم کے حروف مفردات کا جو تلفظ آپ نے سنا ہے اسی طرح اول سے آخر تک یاد کریں اور صحیح تلفظ کے ساتھ خوب مشق کریں تاکہ قرآنی الفاظ کی صحیح ادائیگی آسان ہو جائے۔